اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے۔ میں حکیم صفدر تبسم حسین صفدر ہربل کلینک کی جانب سے آپ سے مخاطب ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل۔ آج کا نسخہ بچوں کی کھانسی، ڈبا اطفال، اور پنجابی میں اس کو ڈبا بھی کہتے ہیں، انتہائی نامراض مرض ہے۔ بچے کا سانس تک گم ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے انتہائی بہترین نسخہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ سب سے پہلے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شیئر کرنے سے کیا ہوگا کہ دنیا میں کہیں بھی کسی ضرورت مند کو ضرورت ہوگی تو یہ ویڈیو اس تک پہنچے گی، وہ استعمال کر کے اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے گا۔ بچے اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہیں۔ یہ تو ان سے پوچھا جائے کہ جن کے ہاں اولاد نہیں ہے کہ وہ اس اولاد کو پانے کے لیے کتنے دھکے کھاتے ہیں۔ ہر پیر فقیر کے پاس جاتے ہیں، ہر حکیم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، تو جن کے مقدر میں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ان کو دے دیتا ہے، اور جن کے مقدر میں نہیں ہوتا پھر وہ محروم رہ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے، جس کا مفہوم ہے کہ ہم جس کو چاہے بیٹے دیتے ہیں، جس کو چاہے بیٹیاں دیتے ہیں اور جس کو چاہے نہیں دیتے۔ تو بہرحال بچے اگر ہو جائیں تو ان کو کوئی بھی تکلیف ہو، وہ تکلیف ان کو تو ہوتی ہے لیکن ان سے بھی زیادہ والدین کو ہوتی ہے۔ بچے کو کوئی چھوٹا سا بھی مسئلہ بن جائے تو والدین کو ساری رات نیند نہیں آتی، ان کی ساری رات تڑپتے ہوئے گزرتی ہیں۔ اور یہ جو ڈبا اطفال یعنی ڈبا بچوں کی کھانسی، یہ تو اس میں بچے کا سانس تک گم ہو جاتا ہے، تو اتنے شدید کھانسی ہوتی ہے، تو اس میں تو والدین کی اپنی تکلیف بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ ان کو ایسا لگتا ہے جیسے ہمارا سانس نہیں آ رہا۔ تو اس میں بہتر یہ ہے کہ بچے کو پرہیز بھی کرائیں، اور بچے کی والدہ، اگر بچہ دودھ پیتا ہے تو بچے کی والدہ بھی پرہیز کرے، یعنی وہ بادی اشیاء استعمال نہ کرے جن میں چاول وغیرہ شامل ہیں۔ تو نسخہ سماعت فرمائیں۔ زعفران، جیفل، جوتری اور ریون چینی۔ زعفران، جیفل، جلوتری اور ریون چینی، یہ چاروں اشیاء ہم وزن لے کر ان میں جو ہے نا جی دیسی انڈے کی زردی، اس میں ان کو بریک پیس کر گولیاں بنا لیں۔ گولیاں کتنی بنانی ہیں؟ مونگ کے دانے کے برابر۔ دال مونگ ہوتی ہے، اس کے دانے کے برابر آپ نے گولی بنانی ہے، اور 1 سال کے بچے کو 1 گولی اور 2 سال کے بچے کو 2 گولیاں دن میں 3 بار استعمال کروائیں۔ انتہائی بہترین نسخہ ہے۔ اللہ تعالیٰ شفا دے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔